السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ سب ٹھیک ٹھاک ہو؟ جی، میں بلال یوسف ظہور، آپ دیکھ رہے ہیں فاک نائنس ٹی وی۔ دوستو، میں آپ کو ایک ایسی بات بتانے والا ہوں کہ آپ سب حیران ہو جائیں گے۔ دوستو، میں نے ایک پوسٹ دیکھا اور میں نے پھر انٹرنیٹ پر سرچ بھی کیا اور لوگوں سے بھی پوچھا بھی، واٹس ایپ پر وغیرہ، ویب سائٹ پر، تو یہ بات میں نے تصدیق کی، پھر آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ دوستو، ایک پوسٹ ہے، آپ سب کے لیے، آپ ضرور سنیں اور دیکھیں اور دوسروں تک پہنچائیں ثواب کی نیت پر۔ یا آپ کی، میں ایک بات آپ سب لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں، آپ جس بھی پیرکے سے تعلق رکھتے ہو، جس بھی مسلک سے تعلق رکھتے ہو، یہ مسلک سے پیرکے سے تعلق نہیں رکھتا، کیونکہ ہم سب ایک ہیں، پیرکا بھی ایک، کچھ کمیاں ہیں، کچھ اختلافات ہیں ہم سب کی ایک دوسرے سے، لیکن ہم الحمدللہ مسلمان ہیں۔ میں آپ کو پھر بتاتا ہوں کہ یہ یاد رکھنا، یہ مسلک اور پھر کس سے دور رکھے اور آگے تک پہنچائے، ضرور سنیں، یہ سن لیجئے۔ اطلاع عام، ملک کے چند شہروں سے اطلاع ملی ہے کہ کچھ لوگ گھر گھر جا کر پرانی قرآن مجید مانگ کر نیا قرآن مجید مفت دیتے ہیں، یہ افراد قادیانی ہے۔ یہ بات آپ غور سے سننے، یہ افراد قادیانی ہے اور قادیانیوں کا بنایا گیا قرآن ہے اور تقسیم کرتا ہے، یہ قادیانیوں کا بنایا گیا قرآن ہے، یہ تقسیم کرتا ہے، اور اگر اپنے علاقوں میں ایسے لوگوں کو دیکھے تو پوری چیک کرے اور قریبی پولیس اسٹیشنوں کو اطلاع کریں۔ نوٹ، یاد رکھنا نوٹ، اس پیغام کو ثواب کی نیت سے آگے پہنچائے تاکہ امت مسلمہ کو اس خطرناک سازش سے بچا سکے۔ یاد رکھنا، پھر میں کہتا ہوں کہ یہ قادیانیوں کا بنایا گیا قرآن مجید ہے، یاد رکھنا، پھر بھی کہتا ہوں قادیانیوں کا، قادیانی جو لوگ ہیں جو اسلام کو نہیں مانتے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے، صحابہ کو نہیں مانتے، اور یہ کہتے ہیں، اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے کرتا تو آگے اور آگے تک پہنچائیں۔ یاد رکھا، قادیانی لوگ ہیں اور اسلام کو اور مسلمان کو بدنام کرے، یہ پاکستان کی اور اسلام کی خاص بہت بڑے دشمن ہیں، اور آگے تک یہ پیغام ضرور پہنچائے۔ ان شاء اللہ ہم پھر ملیں گے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ آپ سب کے آمین و ناصر ہو، اور اللہ ہم سب کو اس فتنے سے دور رکھے، آمین۔ کچھ غلطی ہوئے تو برائے مہربانی معاف کرنا، مجھ سے تو کوئی بھی غلطی ہو برائے مہربانی مجھے معاف کرنا، کیونکہ میں نے اس پیغام کو آپ سب کو جلد سے جلد پہنچانا تھا، تو شاید مجھ سے کوئی غلطی بھی ہو تو پھر میں کہتا ہوں مجھے معاف کرنا۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ، اللہ نے کے بان، اور آگے سپورٹ کرتے رہنا، ثواب کی نیت پر یہ پوسٹ بھی شیئر کرنا، شکریہ، یہ ویڈیو بھی شیئر کرنا۔